औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस मुबारक सिफ़त की तौसीफ़, सना और फजीलत बयान करने की सादत हासिल करेंगे वो है रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रहीम का मतलब है निहायत रहम करने वाला, शफ़क़त फरमाने वाला, नर्म दिल। ये सिफत अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना में भी शामिल है। इन्नल्लाहा काना बिकुम रहीमा, सूरत निसा आयत नंबर 29। बेशक अल्लाह तुम पर बहुत मेहरबान है। इसी सिफत अजीम का अक्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस में भी नुमाया है और कुरान में भी आपको इसी वस्फ से याद फरमाया गया है। कुरान मजीद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहीम कहकर पुकारा गया। सूरत तौबा आयत नंबर 128। तुम्हारे पास तुम ही में से एक रसूल तशरीफ लाए, तुम्हारी मशक्कत इन पर गरां गुजरती है, वो तुम्हारे भले के ख्वाह हैं और ईमान वालों पर निहायत मेहरबान यानी रऊफ और रहम फरमाने वाले रहीम हैं। ये वो वाहिद मकाम है जहां अल्लाह ताला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने ही दो अस्मा रऊफ और रहीम से पुकारा। जब ताइफ के लोगों ने आप पर पत्थर बरसाए तो फरिश्ते आए और पेशकश की कि इन बस्तियों को उलट दें, मगर आपने फरमाया नहीं, इनकी नस्ल से ईमान लाने वाले पैदा हों। जिन लोगों ने आपको मक्का से निकाला, सताया, जंगें की, इन सबको आपने आम माफी दे दी। जाओ तुम सब आजाद हो। आपका इरशाद है, जो जमीन वालों पर रहम करे इस पर आसमान वाला रहम फरमाएगा। अल्लाह ताला ने जो वस्फ रहीम अपनी जात के लिए इस्तेमाल फरमाया, उसी वस्फ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नवाजा। ये इस बात की दलील है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की रहमत का मुजस्सम मजहर हैं। आपकी जात से बढ़कर कोई रहमत नहीं, इसीलिए आपको रहमतुल लिल आलमीन फरमाया गया। एक यहूदी औरत ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहर आलूदा बकरी खिलाई। ये वाकया खैबर की फतह के बाद पेश आया। जहर इतना शदीद था कि सहाबी बशीर बिन बर्राह रजी अल्लाह ताला अन्हा इसकी वजह से शहीद हो गए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उम्र भर तकलीफ रही। औरत को गिरफ्तार करके आपके सामने पेश किया गया। सहाबा रजी अल्लाह ताला अन्हा मुतालबा कर रहे थे कि इसने रसूलुल्लाह को कत्ल करने की कोशिश की है, इसे फौरन कत्ल कर दिया जाए। मगर गौर करें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रद्द अमल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे माफ फरमा दिया। हजरत अब्दुल्लाह बिन जाफर रजी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करते हैं, एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अंसारी के बाग में तशरीफ ले गए। वहां एक ऊंट बंधा हुआ था। जब ऊंट ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो वो बिलबिलाया, आवाज निकाली और इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन ऊंट के करीब जाकर इसके सर पर हाथ फेरा और फिर फरमाया, इस जानवर के मालिक को बुलाओ। जब वो आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम इस जानवर के मुतालिक अल्लाह से नहीं डरते? इसने मुझसे शिकायत की है कि तुम इसे भूखा रखते हो और सख्त मशक्कत करवाते हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ इंसानों के लिए नहीं बल्कि तमाम जहानों के लिए रहमत हैं, रहमतुल लिल आलमीन। ये वाक़या इस बात का गवाह है कि आपका रहीम होना मखलूक की हर शक्ल पर मुहित था, बोलने वाले इंसान हो या खामोश आंसू बहाते ऊंट। सही हदीस में आया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा एक खजूर के तने से टेक लगाकर देते थे। जब सहाबा इकराम ने एक मिंबर बनाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली बार इस पर खुतबा देने गए। तब वो खजूर का तना रोने लगा, सिसकियां भरने लगा, यहाँ तक कि आवाज सहाबा ने भी सुनी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर से उतरे, इस दरख्त को गले लगाया, थपकाया,
یہاں تک کہ وہ خاموش ہو گیا۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس درخت کو گلے لگانا، دلاسا دینا، اس بات کی دلیل ہے کہ رحمت کا دائرہ کتنا وسیع ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گھریلو زندگی میں اگر دیکھیں تو یہ رحمیت سب سے زیادہ ازواج مطہرات کے ساتھ بڑھتی گئی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی مجھ پر ہاتھ نہیں اٹھایا، نہ کسی اور بیوی پر، نہ کسی خادم پر۔ ایک بار حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا حج کے دوران تھک گئیں اور رونے لگیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ان کے آنسو پہنچے اور فرمایا، صفیہ کیوں روتی ہو؟ میں تمہارے ساتھ ہوں، کوئی بات نہیں۔ یہ رحیم مزاج شوہر ہی ہے جو بیوی کی تھکن، جذبات اور کمزوری کو سمجھتا ہے اور تسلی دیتا ہے۔ حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہا بڑی سنجیدہ خاتون تھی۔ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے مذاق کیا اور وہ خوش ہو گئیں۔ صلح حدیبیہ کے موقع پر صحابہ ایک فیصلے سے الجھ گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مشورہ کیا۔ انہوں نے نہایت حکیمانہ مشورہ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فوراً مانا اور اسی سے مسئلہ حل ہو گیا۔ یہ رحیمیت کا وہ درجہ ہے جہاں بیوی کی رائے کو عزت دی جاتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خدیجہ کے انتقال کے بعد بھی ان کی سہیلیوں کے ساتھ احسان کا سلوک جاری رکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے، خدیجہ ایسی تھیں جن جیسا کوئی نہ تھا۔ یہ رحیم دل کی وہ کیفیت ہے جو محبت کو موت کے بعد بھی نہیں بھولتا۔ صحابہ کہتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر میں بھی اسی طرح نرم خو، خوش مزاج اور دل مو لینے والے تھے جیسے باہر۔ جب کوئی گناہ ہو جاتا تو صحابہ فریاد کرتے، یا رسول اللہ ہم سے خطا ہو گئی ہے، اللہ سے دعا کریں، وہ رحیم ہے، معاف فرما دے۔ وہ الرحیم کو سزا دینے والے کے طور پر نہیں، بخشنے والے کے طور پر جانتے تھے۔ اہل تصوف بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صفت رحیم کو محض ایک اخلاقی صفت نہیں سمجھتے، بلکہ روحانی حقیقت محمدیہ کے ایک لطیف نورانی پہلو کے طور پر دیکھتے ہیں، جو کائنات میں جاری اور ساری رحمت الہی کا مظہر ہے۔ اہل تصوف کے نزدیک رحمت الہی کی سب سے پہلی تجلی حقیقت محمدیہ ہے، اور رحیم اس حقیقت کا وہ رخ ہے جو مخلوق کے ہر حال پر لطف و شفقت رکھتا ہے۔ اس لیے جب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بالمومنین رؤوف رحیم، تو صوفی اسے محبت کامل، شفقت دائمی اور قرب الہی کی علامت مانتا ہے۔ اہل تصوف کے ہاں الرحیم کی صفت وہ باطنی کشش ہے جو محبت کرنے والے دلوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف کھینچ لاتی ہے۔ اسی لیے صوفیہ فرماتے ہیں، جو بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کے حسن پر غور کرے، وہ خود بخود اس رحمت میں جذب ہو جاتا ہے۔ اہل تصوف کے مطابق رحیم صرف انسانوں کے لیے نہیں، بلکہ جانوروں، درختوں، زمین، یہاں تک کہ روحانی مخلوق جنات اور ملائکہ کے لیے بھی رحمت کا ذریعہ ہیں۔ صوفیہ اسے رحمت محمدی کی کائناتی شمولیت کہتے ہیں، یعنی وہ رحیمیت جو ہر جہان میں جاری ہے۔ صوفیہ جب فنا فی الرسول یعنی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات میں خود کو مٹا دینے کا درجہ بیان کرتے ہیں تو فرماتے ہیں، جو شخص حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت اور شفقت میں فنا ہو جائے، وہ خود بھی خلق کے لیے رحمت بن جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تمام بڑے اولیاء میں بھی رحمت، نرمی، عفو اور حلیم کی جھلک نظر آتی ہے، کیونکہ وہ رحیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رنگ میں رنگ گئے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق حمیدہ کے رنگ میں رنگ دے، آمین۔ تو آئیے ہم سب مل کر درود پاک پڑھتے ہیں۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ صدق اللہ العظیم۔